مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائی۔ کراچی شہر قائد میں بارش کے بعد ٹھنڈی ہواوں کا راج ہے، جس سے موسم ایک بار پھر سرد ہو گیا۔ کراچی کے موسم میں آ گئی ایک بار پھر تبدیلی۔ گزشتہ روز بارش کے بعد آج شہر میں صبح سے ہی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، جس نے موسم کو مزید سرد کر دیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش برسانے والا سسٹم کراچی سے نکل گیا ہے۔ شمال مشرقی سے ہوا 14 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہیں۔ شہریوں نے بھی ایک بار پھر گرم کپڑے پہن کر موسم کا بھرپور مزہ لینے کے لیے تفریح گاہوں کا رخ کر لیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر کا موسم خشک اور سرد رہے گا، جبکہ دوسری طرف صوبہ پنجاب میں مختلف مقامات پر ٹھنڈی ہوائیں اور بارش کا امکان ہے۔ صوبہ پنجاب میں آئندہ ہفتے بھی بارشوں کا امکان ہے۔ بدھ، جمعہ رات اور جمعہ کو لاہور، گوجرانوالہ اور گردونوا میں بارش کا امکان ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ شکریہ۔